مانسون کا زوردار سپیل، موسلادھار بارشیں، کراچی سمیت سندھ میں اسکول بند، لاہور، ملتان، کراچی، حیدرآباد، کوئٹہ، ملک بھر میں مانسون کی زوردار سپیل کا سلسلہ جاری ہے۔ مختلف شہروں میں موسلادھار بارشوں سے نشیبی علاقے زیر آب آ گئے ہیں۔ دوسری جانب سمندری طوفان نے اثرات دکھانا شروع کر دیے ہیں، جس سے سندھ بھر میں موسلادھار بارشیں ہو رہی ہیں۔ پنجاب میں بھی ملک کے بیشتر شہروں کی طرح مانسون بارشوں نے رنگ جما دیا ہے۔ لاہور، سیالکوٹ، شیخوپورہ، ملتان، رحیم یار خان میں موسلادھار بارشوں سے گرمی کا زور ٹوٹ گیا۔ راولپنڈی، اسلام آباد میں صبح سویرے بادل برس پڑے، جس سے موسم خوشگوار ہو گیا۔ خانپور، دینا میں طوفانی بارش سے نشیبی علاقے زیر آب آ گئے۔ پنڈ دادن خان میں ریلوے لائن ڈوب گئی۔ آزاد کشمیر میں بارشوں سے متعدد مقامات پر لینڈ سلائیڈنگ سے شہریوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، جبکہ دریاؤں میں پانی کی سطح بھی بلند ہو گئی ہے۔